अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फयाज महमूद और आप देख रहे हैं फयाज महमूद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सऊदी अरब में मनशियात पर, कत्ल पर और दहशतगर्दी और दीगर ऐसे जराइम है जिस पर सजाए मौत है, लेकिन इस जुर्म पर भी सजाए मौत दी जाती है। ये मुझे भी पहले मालूम नहीं था, लेकिन अब आज जो मैं आपको बताने जा रहा हूं आप भी सुनकर हैरान रह जाएंगे। लेकिन सोचिए, एक मिनट के लिए सोचिए कि अगर यही कानून पाकिस्तान में भी राइज कर दिया जाए तो फिर तो न जाने हर शहर में कितने कितने लोगों के सर उतारे जा सकेंगे। लेकिन कानून की हुक्मरानी और किसको कहते हैं, आज आप इस व्लॉग में जान सकेंगे। ये उस औरत की कहानी है जिसका अंजाम जो है वो इतना दर्दनाक है कि हर कोई इस्तग़फ़ार तौबा करने पर मजबूर हो जाता है। वो कहते हैं कि बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी, एक न एक दिन आप अपने घनौने जुर्म में पकड़े ही जाते हैं। ये स्टोरी है उस खातून की जो ख़वातीन जो इंतकाल फरमा जाती थी उनको जो है गुस्ल दिया करती थी। लेकिन वो कहते हैं ना कि जब चोर चोरी कर रहा होता है तो एक दिन ऐसा सुराग कहीं ना कहीं वो छोड़ जाता है कि वो अपने किए की सज़ा लेकर रहता है। ये जनाब औरत है और मिस्र की ये सिटीज़न थी और इससे मुताल्लिक ये बताया जाता है कि सऊदी अरब का एक शख्स जो मिस्र गया, वहाँ पे इसकी मुलाकात हुई और दोनों आपस में मोहब्बत में गिरफ़्तार हो गए। दोनों मोहब्बत में गिरफ़्तार हुए, शादी की और सऊदी अरब में आ गए। ज़िंदगी जो है बहुत अच्छे तरीके से, बड़े ही ज़बरदस्त अंदाज में चल रही थी, लेकिन अचानक चलते चलते इस जो ज़िंदगी है इसमें एक ब्रेक लगी और सब कुछ जो है उलट पलट कर रह गया। ऐसा ज़ोर का झटका लगा कि इस शख्स का जो कारोबार है वो चलते चलते ठप हो गया और सब कुछ देखते ही देखते इसकी आंखों के सामने उजड़ना शुरू हो गया। जब इस तरह के मसाइल आते हैं तो फिर आपको पता है घरों में लड़ाइयाँ भी होती हैं, फसाद भी होते हैं और फिर झगड़े भी होते हैं। जब इस खातून ने ये देखा कि उसके हस्बैंड का कारोबार बैठ चुका है और परेशानी के आलम में वो ज़मीन के साथ लगता जा रहा है, तो उस दिन इस औरत ने अपने खामंद की मदद करने का फ़ैसला किया। इसने कहा कि मेरे पास एक ऐसा इल्म है और वो इल्म अगर मैं उसको इस्तेमाल करूं तो हमारा रोज़गार भी चल सकता है। वो कहते हैं जब इंसान मुश्किल में होता है तो फिर उस वक्त इंसान को कुछ समझ नहीं आ रहा होता और आप हाथ पांव मार रहे होते हैं कि किसी भी तरीके से मेरा काम जो है वो चल निकले। इसने भी यही किया और इस औरत ने कहा कि मुझे कुछ रूहानी इल्म जो मालूम है उससे मैं लोगों का इलाज करूंगी और उससे हमें जो भी अच्छी अर्निंग होगी उस अर्निंग का हम फ़ायदा उठाएंगे और अपना घर बार चलाएंगे। अब इस शख्स ने उस औरत की मदद की और वहाँ पर इसने अपने अमलियात के ज़रिए, रूहानी इल्म जिसको नाम देती थी, उसके ज़रिए इसने लोगों का जो है इलाज मुआलजा शुरू कर दिया। अब आपको पता है कि ये वो ऐसा काम है दुनिया भर में जो देखते ही देखते जो है वो वायरल हो जाता है। मतलब हर कोई शॉर्टकट के ज़रिए अपने काम सुधारना चाहता है। कोई भी नहीं चाहता कि उसका काम जो है वो ताख़ीर से हो, बल्कि वो कहता है कि यूं चुटकी बजाते ही मेरा काम हो जाए। और ऐसे लोग जो लोगों को इसी तरह ही वो राम करते हैं और उनको बताते हैं कि आपका काम इधर मैंने अमल करना है, उधर आपका काम हो जाना है। पर इस खातून का डंका बजने लगा और उसके बाद इसने जो है वो मजहबी जो है वो कहते हैं कि लिबादा भी ओढ़ लिया और उसके बाद इसने जो भी वहाँ पर ख़वातीन इलाके में इंतकाल करती थी ये उनको गुस्ल भी दिया करती थी। यहाँ तक इसकी कहानी जो है इसके हाथ में थी, सब कुछ इसके हाथ में चल रहा था। एक दिन ये हुआ कि जब भी ये जाती थी किसी भी खातून को गुस्ल देने तो इससे मुताल्लिक ये बताया जाता है कि ये औरत जो है वहाँ पर जब जाती थी और जाकर जो लोगों को गुस्ल देती थी, जो खातून थी, और ये उनके अहले खाना को कहा करती थी कि मैं अकेले में गुस्ल दूंगी। ये औरत जो है जिससे मुताल्लिक दो मुख्तलिफ नाम सामने आए हैं। एक जो है नाम इसका जो सामने आ रहा है, एक उनैया नाम है और एक इसका नाम जो है आमिना बिनते अब्दुल हलीम है। अब इनमें से कोई एक नाम ज़ाहिर है इस टाइम ये साल 2011 का वाक़या है और उसके बाद से ये स्टोरी जो है दबी हुई थी, अब सामने आई है, तो इसलिए नामों में कन्फ्यूजन अब तक चल रही है। तो यहाँ पर हमने भी आपके सामने दो नाम रख दिए हैं। ये गुस्ल देती थी और लोग मुतमिन हो जाते थे और इसका काम ये चलता रहा। अब आप सोच रहे होंगे कि ये गुस्ल क्यों देती थी। बुनियादी तौर पे ये औरत जो है वो काला जादू करती थी और
اپنے عملیات کے ذریعے جو کالا جادو کسی بھی عورت پہ کرتی تھی تو اس کا فائدہ ڈائریکٹلی اپنے پیشنٹ جو زندہ ہوتا تھا اس کو پہنچانے کی کوشش کرتی تھی. یہ اس کے تھے. باقی شفا اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. میں آگے چل کے بتاتا ہوں کہ سعودی عرب ایسے جرائم پر کیوں سزا دیتا ہے. اب یہ کرتی تھی. یہ ایک دن ایک عورت فوت ہوئی اور یہ اس کا جو ہے غسل دینے گئی. تو جب غسل دینے لگی تو اس کی بیٹی مریم بھی آ گئی. مریم نے آ کر کہا کہ میں آپ کو ہیلپ آؤٹ کر دیتی ہوں, لیکن اس نے کہا کہ آپ مجھے ہیلپ آؤٹ نہ کریں بلکہ میں یہ تنہا کام کروں گی, آپ باہر چلی جائیں. اس نے ضد کی, لیکن یہ خاتون جو ہے وہ ماننے پہ راضی نہیں تھی. بہرحال محلے کی یا دیگر فیملی کی خواتین نے مریم کو سمجھایا کہ بیٹے اگر وہ اپنا کام کر رہی ہے تو اسے کرنے دو, کوئی بات نہیں, تم باہر آ جاؤ. اس کے بعد بتایا جاتا ہے کہ یہ مریم جو ہے اس ٹو میں رہی کہ آخر وجہ کیا ہے کہ کیوں یہ کر رہی ہے. اس نے جو خفیہ آرام سے جب یہ کر رہی تھی اس نے دیکھا تو اس کی نظر ایک پڑتی ہے کہ یہ کچھ کاغذ کے بالز ہیں جو اس خاتون کے جسم پر جو ہے وہ مسل رہی ہے, اس کے اوپر لگا رہی ہے, اور اس کے بعد یہ کفن دے دیتی ہے اور کفن دینے کے بعد وہاں سے چلی جاتی ہے. اب مریم کو کیونکہ شک ہوتا ہے, مریم فوری طور پہ اس کو دیکھتی ہے, لیکن اس کو وہ بالز وہ دکھائی نہیں دیتے اور وہ چکرا کر رہ جاتی ہے کہ آخر کار یہ ہوا کیا ہے. اسے کیوں سمجھ نہیں آئی, کیونکہ اس نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوتا ہے, اسے اپنی آنکھوں سے یقین نہیں آتا کہ وہ کاغذ کے ٹکڑے جو ہیں وہ کہاں پر گئے. لیکن کچھ وقت گزرتا ہے اور وہ اپنی جو یہ رداد ہے اپنے والد کو سناتی ہے. والد ماننے کو تیار نہیں ہوتا, لیکن وہ اس کو کسی بھی طرح ایگری کر لیتی ہے اور یہ معاملہ امام مسجد کے پاس چلا جاتا ہے. جو علاقے کا امام مسجد ہوتا ہے وہ کہتا ہے کہ ہماری شریعت میں تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے. تو سوچ بچار کی جاتی ہے کہ آخر کار یہ مدعا کیا ہے. تو اس معاملے کی تہ تک پہنچنے کے لیے یہ معاملہ پولیس کے پاس چلا جاتا ہے. اب پولیس کے پاس جب یہ معاملہ آتا ہے تو جو ہے کورٹ میں ظاہر ہے چلا جاتا ہے. تو اس خاتون کے پاس انویسٹیگیشن کے لیے پولیس پہنچتی ہے تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ اس کے گھر سے مختلف قسم کے اعضاء برآمد ہوتے ہیں. جانوروں کی ہڈیاں, وہ چیزیں جو جادو ٹونے میں استعمال ہونے والی عملیات کی چیزیں ہیں, وہ ساری اس کے گھر سے برآمد ہو جاتی ہیں. اس خاتون کو کسٹڈی میں لے لیا جاتا ہے اور پولیس اس خاتون سے جب پوچھتی ہے کہ یہ تم کیا کرتی ہو تو وہ کہتی ہے کہ میں روحانی علاج کرتی ہوں, مطلب میں جادو ٹونے سے یہ لوگوں کا علاج کرتی ہوں. اس سے پوچھا گیا کہ تم نے جو اس خاتون کے ساتھ کیا کیا, تو اس نے کہا وہ جو ہے میں لکھتی ہوں, لکھنے کے بعد وہ عملیات جو ہے وہ اس خاتون جو بھی میں غسل دیتی ہوں ان کے جو ناک ہیں, اعضاء ہے, جتنے بھی نازک اعضاء ہیں ان میں رکھ دیتی ہوں, اس لیے وہ کسی کو بھی آج تک معلوم نہیں ہوا. اس خاتون کو عدالت میں پیش کیا جاتا ہے, عدالت میں یہ کیس ثابت ہوتا ہے اور اس کو اس جرم میں اس پاداش میں سزا سنا دی جاتی ہے اور کہا جاتا ہے کہ اس کا جو ہے الزام یہ ہے یہ جادوگری کی مجرم ہے اور جادوگری کے الزام میں ہی اس کو سزا دی جاتی ہے. سعودی عرب میں یہ جادوگری ایک سنگین جرم ہے جس کے اوپر عام طور پہ سعودی عرب میں نے پہلے بھی بتایا کہ قتل, منشیات, اسمگلنگ, دہشت گردی اور دیگر انتہائی جو جرائم ہے اس میں سزائیں دی جاتی ہیں. لیکن یہ وہ جرم ہے جو سعودی عرب میں شرعی قوانین کے مطابق جادوگری اور شعبدہ بازی کو ایک سنگین جرم تصور کیا جاتا ہے اور سعودی عرب میں جادوگری کو ایک مذہبی اور قانونی جرم مانا جاتا ہے جس میں کہا جاتا ہے کہ اسلامی عقائد کے خلاف تو یہ تصور کیا جاتا ہے اور وہاں کے حکام اور علماء کے مطابق جادوگری یا اس قسم کی سرگرمیاں اسلامی تعلیمات کے منافی ہیں اور شرعی قوانین کے تحت سخت سزا کا یہ باعث بنتی ہیں اور اس کے بعد یہ عورت جو ہے اپنے انجام کو پہنچتی ہے. ناظرین, یہ ہیں وہ قوانین جو سوسائٹی کی بہتری کے لیے بنائے جاتے ہیں اور سعودی عرب اس پہ عمل درآمد کر رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں آپ کو ہر روڈ پہ عامل بابا اور نہ جانے کون کون سے جادو ٹونوں والے بیٹھے ہوئے دکھائی دیتے ہیں اور ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, بلکہ ان کی جو عاملوں کے دروں پہ جایا جاتا ہے, چڑھاوے چڑھائے جاتے ہیں اور نہ جانے ان کو وہاں پر کیا کیا دے کر لوگ آ جاتے ہیں. اور بعض اوقات ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں پر عورتوں کی عصمت دری بھی کی جاتی ہے, لیکن ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, ان کا کوئی یہاں پر جو ہے پکڑ نہیں ہے. اس وجہ سے یہ دھندا جو ہے عروج پر ہے اور اس پہ پیسہ کمایا جا رہا ہے. خدا را اپنے لوگوں کو اس جادو ٹونے کی لعنت سے محفوظ رکھیں اور اگر آپ کو اللہ تعالیٰ پہ یقین ہے تو اللہ پہ یقین رکھیں, آپ کے کام وہی سنوارے گا, وہیں سے ہی آپ کا سب کچھ ہونا ہے. اور اگر
آپ ان کے پیچھے پھرتے رہو گے تو آپ کی دنیا اور آخرت دونوں تباہ ہو جائے گی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔